اب تو بس ایک ہی دھن ہے، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو رمضان میں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو، آخری عمر میں کیا رونک دنیا دیکھو، اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا، تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سایہ، جسے دیکھ لی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے، بولو بولو اب تو بس ایک دھن ہے کہ مدینہ دیکھو، مدینہ دیکھو اب تو بس ایک دھن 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 ہے اب تو بس ایک دھن ہے، آنکھیں مدینہ دیکھو، مدینے میں ہے ایک ایسی تمنا بھی سینے میں ہے، جس تمنا کا حاصل مدینے میں ہے، یہ بھی جینا بھلا کوئی جینے میں ہے، میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے، عاشقوں کو سکوں کس طرح سے ملے، جان کعبے میں ہے دل مدینے میں ہے، دل والا سیدھا ہاتھ اٹھا کر کہے گا اب تو بس ایک ہی دھن ہے اے مدینہ دیکھو، اب تو بس ایک ہی دھن ہے میرے مولا، میری آنکھیں مجھے واپس کر دے، جنہوں نے نہ دیکھی ہے نا اقبال عظیم وہ نابینا ہے، اقبال عظیم نابینا ہے، وہ کہتے ہیں مالک کتنوں کو آنکھیں دی ہیں مجھے بھی دے دے، میں نے بھی مدینہ دیکھنا ہے مالک، حرم کے جلوے دیکھنے ہیں، تو انہوں نے کیا عرضی لگائی، پھر وہ کہتے ہیں میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ اسے بار میں جیب کے مدینہ دیکھو، تاکہ اسے بار میں جیب کے مدینہ دیکھو، آنکھیں مانگی نہیں ملی، اور صرف اس کلام میں نہیں مانگی بہت جگہ مانگی، بلکہ تقریباً ہر کلام ہی میں اپنے اس وصف کا ذکر کیا، ایک جگہ کہتے ہیں اقبال عظیم، اللہ کرے آپ ذوق کے ساتھ سنیں، نہیں تو آوازیں کیا دل بھی اوپر جائے گا انشاءاللہ، وہ کہتے ہیں
کو روزہ اقدس کی طلب دار گیا سچ پوچھو تو خود راہ کی دیوار ہے آنکھیں ہر رات چلی جاتی ہے چپکے سے مدینے مجھ سے بھی چھپاتی ہے پر اسرار ہے آنکھیں حسرت ہے کہ انوار سرکار امم دے پر آنکھیں بھی تو ہوں ایسی جن آنکھوں سے ہم دیکھیں روزے کے تصور میں یوں نور کے چہروں پر آئینہ ہمیں دیکھیں آئینے کو ہم دیکھیں کہتے بالا زیب تاکہ آنکھوں کبھی ایسا اٹھانا نہ پڑے قلب خود آئینہ بن جا میں اتنا دیکھوں اب سب کی آواز آئے سب کہو اب تو بس ہے کہ دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں مدینہ مدینہ